बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। आज हम बात करेंगे लाहौर की इंसदादे दहशतगर्दी अदालत में, जहां पे इमरान खान वीडियो लिंक के ज़रिए पेश हुए थे। उनके खिलाफ 12 मुकदमात हैं। लाहौर के 9 मई के ये मुकदमात हैं जिनमें पुलिस ने उनकी गिरफ्तारी जो है वो डाल रखी है और पुलिस ने उनके फिजिकल रिमांड की इस्तदा की थी। बड़ी तवील समात हुई। लाहौर के कोर्ट रिपोर्टर्स ने उनको बड़ा तफसील के साथ कवर भी किया। इमरान खान का जज के साथ मुकालमा भी हुआ। फिर जो पीटीआई के वकला की जानिब से कोई चीज़ जो है वो कही गई कि इमरान खान से जो जेलर था उसने मोबाइल छीना, इस किस्म की जब बात आई। इसके अलावा कि पीटीआई की क़यादत वहाँ पे मौजूद नहीं थी लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में, तो ये मेजर सवालात आए जिस पे डिस्कशन शुरू हुई। काफ़ी कन्फ्यूजन थी कि एक्चुअली सूरत हाल क्या है। तो एक्चुअल जो सूरत हाल है, जो कोर्ट रिपोर्टर्स हैं उनकी ज़ुबानी मैं आपके सामने रखता हूँ। दुनिया न्यूज़ से हैं मोहम्मद अशफाक। उन्होंने अपने एक्स हैंडल पे ये कुछ तफसीलात जो है लिखी हैं। दीगर रिपोर्टर्स ने भी इस हवाले से लिखा कि एक्चुअली हुआ क्या था जो इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में, और इस केस में अब आगे क्या होगा इमरान खान के केसेस में, तफसील के साथ आपको बताएंगे। शुरू करते हैं हम कि जो कार्रवाई थी इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में, तो कितनी तवील बात हुई। इमरान खान ने जो बात की तो वो बात क्या थी और उसके बाद पूरा एक्चुअली सीन क्या हुआ, वो मैं आपके सामने रखता हूँ। इमरान खान की 12 मुकदमात में जो जिस्मानी रिमांड का केस था, और ये भी सबको पता है कि जिस्मानी रिमांड में मुल्ज़म की पेशी लाजमी होती है। अगर पेश ना हो तो वीडियो लिंक के जरिए समात होती है। हैरान कुन तौर पर कमरा अदालत में 3:30 बजे के करीब कार्रवाई का आगाज हुआ, तो मरकजी और सूबाई क़यादत जो है वो एक रहनुमा भी कमरा अदालत में मौजूद नहीं था, और कोई पार्टी रहनुमा, कोई एमएनए, कोई एमपीए, अपोजिशन लीडर, असम्बली लॉयर्स फोरम का कोई रुकन, कोई भी कमरा अदालत में नहीं था। एक शख्स जिसका नाम अजहर सदीक एडवोकेट है और एक उस्मान रियाज गिल जो इमरान खान के वकील हैं, ये दोनों वकील आज ना होते तो शायद ये कार्रवाई 20 मिनट से ज़ायद ना चलती। खैर, अजहर सदीक एडवोकेट ने दलाइल का आगाज किया और शुरू ही इस बात से कहा कि इमरान खान को अदालत में पेश करें। सरकारी वकील ने कहा कि सिक्योरिटी खदशात हैं, पेश नहीं कर सकते, वीडियो लिंक के जरिए हाजिरी लगवाएं। अब मुअज़्ज़िज़ जज ने वक्फा लिया और वापस आए और रीडर से कहा वीडियो कॉल मिलाएं। ओपन अदालत में वीडियो कॉल की तो इमरान खान ने खुद कॉल रिसीव की। इमरान खान ने सलाम किया तो मुअज़्ज़िज़ जज ने सलाम का जवाब दिया। फिर जज ने 9 मई के 13 केसेस की जिस्मानी रिमांड की दरख्वास्त से मुतल्लिक इमरान खान को बताया। 12 नहीं है, हमने शुरू में बताया, ये 13 केसेस हैं। फिर इमरान खान ने कहा कि मैं कुछ कह सकता हूं। फिर साथ ही सिग्नल प्रॉब्लम के बायस कॉल डिस्कनेक्ट हो गई। जज के हुक्म पर दोबारा कॉल मिलाई तो जज ने कहा कि खान साहब आप कुछ कह रहे थे। कुछ कह रहे थे तो इमरान खान ने कहा कि ये कहते हैं कि 9 मई के वाक़यात की माफ़ी मांगो। माफ़ी मुझे नहीं, उनको मांगनी होगी। फिर उन्होंने एक शख्सियत का नाम लेकर बातें की। इमरान खान ने कहा जज साहब मेरी बातों को रिकॉर्ड का हिस्सा बनाएं। साथ ही दोबारा कॉल डिस्कनेक्ट हुई तो दोबारा कॉल मिलाई गई। इमरान खान ने कहा कि ये इंतकामी कार्रवाई का निशाना बना रहे हैं। 9 मई को पुरअमन एहतजाज का कहा था, मेरा 9 मई से क्या ताल्लुक है। तीसरी मरतबा जब कॉल डिस्कनेक्ट हुई तो जज साहब ने कहा अब ठहर जाओ, सिग्नल का इशू है। अभी ये कहना ही था कि फिर अडयाला से खुद ही कॉल आ गई और वो कॉल इमरान खान को मिला कर दी गई थी। फिर इमरान खान अदालत ने सेहत से मुतल्लिक पूछा तो इमरान खान ने कहा अल्हम्दुलिल्लाह वो बिल्कुल ठीक है। जज साहब ने कहा कि आपकी बातों को रिकॉर्ड का हिस्सा बनाएंगे। फिर जज साहब ने इमरान खान को कहा कि कमरा अदालत में अजहर सदीक साहब आपकी तरफ से पेश हो रहे हैं, क्या आपको कोई एतराज़ तो नहीं। इमरान खान ने बुलंद आवाज़ में कहा कि मुझे अजहर सदीक पर एतमाद है, कोई एतराज़ नहीं। फिर अजहर सदीक ने जज से पूछा कि इमरान खान कैसे लग रहे हैं।
تو جج صاحب نے کہا ماشاءاللہ عمران خان حشاش بشاش تھے، اور گفتگو کے دوران وہ کھڑے بھی ہوئے اور بیٹھے بھی، جس پر وکلاء نے شکریہ ادا کیا اور کال بند ہو گئی۔ پھر اظہر صدیق ایڈوکیٹ نے دلائل کا آغاز کر دیا۔ سب سے پہلے واٹس ایپ کے ذریعے عمران خان کی حاضری کو چیلنج کر دیا، اور یہاں سے اصل کہانی شروع ہوئی تو جج صاحب نے سرکاری وکیل سے کہا کہ بغیر نوٹیفیکیشن کے ایسی کارروائی نہیں ہو سکتی، جس پر پھر رات گئے حکومت کی جانب سے سیکیورٹی خدشات کو بنیاد بنا کر نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا اور عدالت نے ریمانڈ دے دیا۔ لیکن 8 گھنٹے سماعت کی لمحہ بلمحہ رپورٹنگ چینلز پر نشر ہوئی، اس کے باوجود کوئی مقامی قیادت، رہنما، ایم پی ایز عدالت کے اندر یا باہر نہیں پہنچے۔ البتہ ایڈوکیٹ ماریہ بلوچ آخر تک جو ہے وہ موجود رہی۔ یہ عمران خان کی جانب سے یہ بھی جو ہے وہ آج کی اس جو انسداد دہشت گردی عدالت میں یہ بھی کہا گیا کہ میرے گھر پر حملہ کیا گیا، میں نے پرامن احتجاج کا کہا تھا، 9 مئی جلاؤ گھراؤ کی جوڈیشل انکوائری کے لیے سپریم کورٹ میں درخواست دے رکھی ہے، میں نے چیف جسٹس پاکستان کو یاد دہانی کروائی ہے ہماری درخواست پر سماعت کریں، اور یہ بھی کہا کہ یہ جھوٹے الزامات عائد کیے گئے، کہتے ہیں کہ عمران خان اس طرح کی واقعات میں معافی مانگے، میں نے 28 سالہ ہسٹری میں سیاسی جدوجہد کی ہسٹری میں کبھی پرتشدد واقعات نہیں کروائے، اور اس پر یہ بھی کہا انہوں نے کہا کہ عمران خان نے کہا کہ میرے اوپر وزیر آباد میں حملہ ہوا، میری حکومت کے باوجود میری مرضی کی ایف آئی آر درج نہیں ہوئی، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کی سی سی ٹی وی کیمروں کی فوٹیجز غائب کر دی گئیں۔ عدالت نے عمران خان کی واٹس ایپ کال پر حاضری لگائی، اور یہ جو کیسز ہیں عمران خان کے خلاف، ان میں 10 روزہ فزیکل ریمانڈ جو ہے وہ دے دیا گیا ہے۔ جو پولیس ہے اس کو یہ 9 مئی کے کیسز ہیں، ان کیسز میں تھانہ سرور روڈ میں 5 مقدمات میں جسمانی ریمانڈ دیا گیا ہے، تھانہ گلبرگ کے 3 مقدمات میں جسمانی ریمانڈ دیا گیا ہے، تھانہ ریس کورس، تھانہ شادمان، تھانہ مغل پورہ، تھانہ ماڈل ٹاؤن کے 1 مقدمے میں جسمانی ریمانڈ جو ہے وہ دیا گیا ہے۔ تو یہ عمران خان کے خلاف جو 9 مئی کے مقدمات ہیں، ان مقدمات کے حوالے سے یہ جو ہے وہ رودات ہے کہ ان میں جسمانی ریمانڈ دے دیا گیا ہے۔ اس وقت اگر بات کی جائے تو جیل میں عمران خان کا ایک تو توشہ خانہ کے کیس میں 22 جولائی تک ان کا جو ہے وہ جسمانی ریمانڈ ہے، اور اب جو ہے وہ 10 روزہ جسمانی ریمانڈ ان کیسز میں بھی دے دیا گیا ہے۔ یہ 25 جولائی تک جو ہے وہ جسمانی ریمانڈ ہوگا۔ اب جب 22 جولائی کو نیب آئے گی تو نیب ایکسٹینڈ کروائے گی، پھر یہ آئیں گے تو یہ ایکسٹینڈ کروائیں گے، تو یہ معاملہ جوں کا توں چلتا رہے گا۔ اس وقت عمران خان کے خلاف 9 مئی کے ہی کیسز ایکٹیو ہیں، یا توشہ خانہ کا کیس ایکٹیو ہے۔ اس کے علاوہ جو ایف آئی اے کا کیس ہے، جو ایف آئی اے 1971 میں شیخ مجیب الرحمان کے حوالے سے جو ویڈیو اپلوڈ ہوئی تھی عمران خان کے ایکس کے اکاؤنٹ پر، اس کے حوالے سے تحقیقات کر رہی ہے، تو وہ بھی مقدمہ اب جو ہے وہ آنا ہے۔ اب دیکھیں ان مقدمات میں کہیں ضمانت ہو سکتا ہے ان میں سے کوئی مقدمہ جو ہے وہ آ جائے، کھل جائے، اور پنجاب حکومت نے بھی کہا تھا کہ ہم نے بھی کوئی مقدمہ کرنا ہے، پھر حکومت پاکستان نے اب یہ کہا ہے کہ ہم آرٹیکل 6 لگائیں گے۔ تو ملٹیپل چیزیں ہیں، ملٹیپل کیسز ہیں، ملٹیپل سینیریو ہیں جو آئندہ آنے والے دنوں میں جو وہ بننے جا رہے ہیں، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ یہ جنگ کہاں پہ جا کر ختم ہوتی ہے۔ جو حالات ہیں وہ ملک کے لیے کم سے کم میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہتر نہیں ہے۔ بہتر یہ ہے کہ جو پبلک مینڈیٹ ہے، عوام نے جو مینڈیٹ دیا ہے پی ٹی آئی کو، عوام نے جو نون لیگ کو مینڈیٹ دیا ہے، عوام نے جو پیپلز پارٹی کو مینڈیٹ دیا ہے، تمام کے مینڈیٹ کا احترام کیا جائے۔ یہ جو وہ منشا ہے آئین کی بھی، جمہوریت کی بھی اور پارلیمان کی بھی۔ اگر آپ اس سے ہٹ کر کریں گے تو کل آپ کے ساتھ بھی یہی ہوگا جو آپ اپنے مخالفین، سیاسی مخالفین کے خلاف کرنے جا رہے ہیں۔ یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اس وقت سپریم کورٹ کے مخصوص نشستوں کے کیس کے فیصلے کے بعد اگر دیکھا جائے تو پی ٹی آئی جو ہے وہ میجورٹی میں گئی ہے اور سنگل لارجسٹ پارٹی بنے گی۔ اگر یہ حکومت وقت پر فارم 47 کی حکومت کا بھی الزام ہے، وہ ابھی ٹرائبیونلز بن رہے ہیں، وہاں تحقیقات ہو رہی ہیں، چیزیں آگے بڑھ رہی ہیں، اور دوسری جانب
حکومت جو ہے وہ شاید ایسے لگتا ہے کہ مہازرائی کی پوزیشن لے چکی ہے. اب یہ مہازرائی کہاں پہ جا کر رکے گی یہ دیکھنا ہے. تو تب تک مجھے دیجیے اجازت. آپ ہمیں فیڈ بیک دیجیے گا. اللہ حافظ.